آز نوجوان یوت نو نو یوت ام یھان کرن کی ام دپان اس کرو کی اس گھا بہت ملن سوری مگر یہ پاسبل بس پی جی کران بی پی جی ست کر سی ایم اے کاسٹ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ بس دہلی مز پران تو گریجویشن پن میں امر سنگھ کالج پہ گڑے تل وادی کشمیر سے تعلق رکھنے والے ایک پی جی اسٹوڈنٹ آج ہمارے ساتھ موجود ہے جنہوں نے اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایک کولڈ ڈرنک وین کھولی ہے جو وین آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کولڈ ڈرنک وین کھولی ہے جس میں مختلف قسم کے جوس یہاں پہ بیچتے ہیں جی ہاں ناظرین آپ سب کو پتا ہوگا کہ وادی کشمیر میں ویل کوالیفائڈ نوجوان جو ہے اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں ان کے لیے یہ ایک میسیج ایک انسپائریشن ہے کہ ان کو بھی چاہیے ایسے چھوٹے چھوٹے بزنس کرے کہیں جاب کے انتظار میں وہ نہ رہے چونکہ ابھی جو ہے ایسے چھوٹے چھوٹے بزنس یہاں پہ دیکھنے کو مل رہے ہیں جو ہمارے نوجوان کر رہے ہیں جس کے جو ہے لوگ کو ایک انسپریشن مل جاتی ہے آج کے شمارے میں ان سے بات کریں گے اور ان سے جانیں گے کہ کیسے ان کے دماغ میں یہ آیا کہ ان یہ پڑھائی کرنے کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹا موٹا بزنس کرے گے اور پوری ڈیٹیلز ان سے جاننے کی کوشش کریں السلام علیکم مے شناو عدنان بشس بال ہم پٹ چھس بالاما سری نگر پٹ مے سٹارٹ اپ کورمت یہ کولڈ ڈرنک وین کولڈ ڈرنک وین یتھ پٹ زن وچھو باقین سٹیٹن مز یہ عام یہ نو کان چیز کان انوویشن یہ کہین نو چیز اگر اس باقین سٹیٹن مز گسو دہلی گسو یو پی مہاراشٹرا وغیرہ وغیرہ تت ہر کن جائے سے یہ اویلیبل مگر کشیر مز چھ یہ نو کنسپٹ تو دیٹس وائی مے کور یہ سٹارٹ اپ یت یتھ پٹ آز نوجوان یوت نو نو یوت ام یھان کرن کی ام دپان اس کرو کی اس بہت ملن سوری مگر یہ پاسبل کی ود آؤٹ یور ایفٹس ود آؤٹ یور ڈیڈیکیشن تھی ہوں نا کہین کر تہو مسٹ ازکس نوجوانس تم سٹارٹ اپ کر بس پی جی کران بی پی جی ست کر سی ایم اے کاسٹ مینجمنٹ اکاؤنٹنٹ بس دہلی مز پران تو گریجویشن پن میں امر سنگھ کالج پہ کرم تو تم سیٹ اپ تیارن مگر دکانن مز یا باقی جائن مز تتھے پہ سیٹ اپ مگر گاڑی مجھ کی اگر باقی سٹیٹ وچو وار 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 یہ گاڑی مز مگر کشیر مز نو یہ پہ کوکو کولا پیپسی تمیک آلٹرنیٹو اہس کوک تھومت یہ پہ لمکا نیمبو تمیک آلٹرنیٹو لیمن یہ پہ فنٹا مرنڈا تمیک آلٹرنیٹو اورینج یہ پہ اس کولڈ ڈرنک بازر ملان 30 روپیے 5 روپیے مے نش بیسک پرائز 10 روپیے 10 روپین 20 روپین 30 روپین مے نش ملان یہ پہ ہر کن ویرائٹی الگ الگ یہ مگر پرائز سیم 10 روپیے 20 روپیے 30 روپیے بیسک پرائز پہ یہ سٹارٹ گا ہتک خالی ژور ژور سو ہتک مگر پنس کام ہتک کی یہ کار یہ بزنس یت مز گھس نس تتک گھن کہین یت پہ آج نوجوان دپان اس کرو سٹارٹ اپ مگر ہیکان کہین مے نش کسٹمر یم ڈیموٹیویٹ یتن کران یا یم تت پہ کت کران مطلب تم چھنا ڈیموٹیویٹ کر ڈسکریج کران انسانس انسان دپان کرو نا بزنس کشیر مز مین پرابلم یت لوک تم تم موٹیویٹ کران انسانس تر برعکس یت پہ باقی چیز یت پہ وچو نوجوان آز تم جاب ٹھانڈا جاب چھ پاسبل کی تاز یت رسورس کم جاب تو دیٹس وائی ازک جوانس پہ ضروری ضروری تم سٹارٹ اپ کر ونٹرزن خاطر کی ونکس کولڈ ڈرنکس کولڈ ڈرنک ونکس اخ ہر کن جائے ہر کن سٹیٹ ہر کن گام شہر ونکس کولڈ ڈرنک ہر کن جائے کولڈ ڈرنک ونکس یت پہ کولڈ ڈرنک چوان عام لوگ مگر ام تک پت کن پنان ریپر تک کیا کیا انگریڈینٹ ترت تک کیا ترت یہ امیک را میٹیریل یہ انڈیا سی مز بنان یہ بہت گھرے انان یا بہت یہ انڈیا سی مز بنان امیک را میٹیریل انڈیا سی مز بنان پہ چھس بہت سوئی را میٹیریل پرچیز کران تو بناوان فرق یہ ات مزھ کیفین گسان کہین تکیاز اگر کیفین گسہ ات مز تیل چھ پرزرو کرن دہن دہن وہن دہن پنچن دہن یت پہ باقی کولڈ ڈرنک آسان تمن آسان کیفین ترت تکیاز تمن تم پیوان تھاون سٹور کرت تکیاز تم ہیکن تم بتھ تک یہ پیوان امیجیٹ کنن امیجیٹ بناون اگر نہیں یہ دون دہن اکس دہس نیر یہ پیوان دارت ثن تکیاز ات مزھ کیفین کہین یہ گھس سوری خراب
درگ کہین یہ دہ روپے پہ سٹارٹ دہ روپے وہ روپے ترہ روپے پہ سٹارٹ یہ کھانا تہ درگ یہ سیم کولڈ ڈرنک یت پہ ہو کولڈ ڈرنک تتھے پہ یہ کولڈ ڈرنک تہ مگر ون لوگ دپان ہو اصل ہو نتہ سیم ون بوتل مز سہ دان بوتل مز یہ تمہ باسان یہ خطرناک کی چیز مگر تم تک پہ انگریڈینٹ پران کی یت پہ سہ تتھے پہ یہ بس کیفے نہیں یوت تک یہ پرزرو پیوان کرن کی.